बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बदलो और मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, मामला एक सेशन कोर्ट पहुंचता है, सेशन कोर्ट से हाई कोर्ट और हाई कोर्ट से होता हुआ सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाता है और फिर पूरे मुल्क में उस एक मामले, उस एक केस का शोर सुनाई देता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं मुबारक सानी केस की, जिस केस की गूंज पूरे मुल्क ने सुनी। हर घर में पाकिस्तान के वो मामला डिस्कस हुआ। ये 2019 मार्च से स्टार्ट होता है और 22 अगस्त 2024 को कंक्लूड होता है ये सारा मैटर। इसमें ये केस का मामला था, केस की जमानत का मामला था और वो जो उसका रिटन फैसला जो आया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, उसके कुछ पैराग्राफ्स के ऊपर उलमाए दीन, जो पाकिस्तान के तमाम मकतबा फिक्र के उलमाए दीन थे, उनको एतराज था और फिर उसके ऊपर एहतजाज स्टार्ट होता है पूरे मुल्क में और फाइनली सेकंड नजरसानी की अपील में जाकर कल ये केस दोबारा से वो तमाम पैराग्राफ जो थे वो हज़फ कर दिए जाते हैं फैसले से। अब कहानी क्या है, कल की समाअत की कुछ चीजें बहुत इंटरेस्टिंग थी। काजी फाइसा साहब ने खुद समाअत के दौरान फरमाया कि मैं इंसान हूं, गलती हो सकती है। बहुत अच्छी बात है कि काजी फाइसा साहब ने अपनी गलती की तस्दीक कर दी, लेकिन यहां पर चंद सवालात हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो खुद से एडमिट करते हैं कि इस केस के रिलेटेड जो मवाद उनको उलमा की जानिब से पहुंचाया गया था, वो तमाम तर मवाद का जायजा नहीं ले सके और शायद यही वजह है कि उनके असेसमेंट में थोड़ा ऊपर नीचे हो गया। अब इसी कंडक्ट को उठाकर जरा नीचे लेते आइए, लोअर कोर्ट्स, हाई कोर्ट्स पे लेते आइए, जहां पर थाउजेंड्स नहीं लाखों केसेस हैं। अब किस हद तक कंडक्ट के ऊपर इसी तरह की चीजें इफेक्ट होंगी और वहां पर आम शहरी का हाल क्या होता होगा। व्हाट आई कैन टेल यू कि भाईजान, जो सिर्फ कॉपी करवानी होती है ना, आपके किसी भी केस में फोटो कॉपीज आपने करवानी होती हैं, एक शरीफ आदमी, एक मिडिल क्लास के किसी भी शख्स की कमर तोड़ने के लिए वो कॉपीज का खर्चा ही बहुत है। लाखों रुपए खर्च करके वकला कॉपीज और तमाम तर एक्सपेंडिचर बेयर करने के बाद जबकि अदालतों में पहुंचता है तो सवाल का जवाब बहुत सादा सा है कि इंसान है, गलती भी तो हो सकती है। एक गलती भुट्टो साहब वाले केस में भी हुई और उसका खुमियाजा पूरे मुल्क ने किस तरह भुगता वो आज भी डिस्कस होता है। एक और मुतनाज़ फैसला इसी सुप्रीम कोर्ट का बल्ले के निशान वाला, आज भी जो पॉलिटिकल कियोस और इंस्टेबिलिटी है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि उसकी वजह सिर्फ एक वो फैसला है जो बल्ले का निशान छीना गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। कहानी बड़ी सादी सी है। मैं टेलीविजन के ऊपर बैठा हूं, मैं यहां पर कोई गलती करूं, मुझे पैमरा का नोटिस भी आएगा, मेरी टीम समेत मेरी जॉब भी जा सकती है और मैं जिस इदारे का मुलाजिम हूं इनके लिए बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस भी मेरी एक गलती पर आ सकते हैं। अब इसका कैनवस बड़ा कीजिए तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत, सबसे बड़े काजी, सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट जो हैं, उनकी गलती का कैनवस या उसका इंप्लीकेशंस कितनी भारी हो सकती हैं, मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं। बहरहाल कल के फैसले के बाद जहां आप और मैं ये उम्मीद कर रहे थे कि ये मामला यहां पर खत्म हुआ और जिस तरह मौलाना ने भी यौम तशक्कुर का ऐलान किया, आज मसाजिद में यौम तशक्कुर मनाया गया, पूरे मुल्क में यौम तशक्कुर मनाया गया, वहीं पर साहबजादा हामिद रजा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह वो इस 3 रुकनी बेंच के खिलाफ रेफरेंस लाने का सोच रहे हैं और उन्होंने कह दिया है कि हम रेफरेंस ला रहे हैं। अब मामला रह क्या गया, कौन सा ऐसा इशू है कि जिसके ऊपर अभी भी साहबजादा हामिद रजा और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को रिजर्वेशंस हैं, रेफरेंस किस चीज पे आ रहा है, इसी इशू के ऊपर बात करेंगे। आज के हमारे पहले मेहमान हैं साहबजादा हामिद रजा साहब। साहबजादा हामिद रजा साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जनाब। जनाब खैरियत से, आप ठीक ठाक हैं? जी अल्लाह पाक का करम, आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्हम्दुलिल्लाह। आपके वक्त का शुक्रिया। हामिद रजा साहब, बिफोर इट के मैं रेफरेंस की जानिब आऊं, कल सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग में मैं भी वहीं मौजूद था, आप भी मौजूद थे। कल क्या क्या होता रहा, जरा नाज़रीन आपकी जुबानी भी सुनना चाहेंगे। देखिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इब्तिदा के अंदर ही मेरा और काजी साहब का थोड़ा तलक जुमलों का तबादला हो गया। उसकी बुनियादी वजह शायद ये थी कि काजी साहब को मेरी कौमी असेंबली की तकरीर जो है इट वाज हर्टिंग हिम, और आपने देखा कि सरदार लतीफ खोसा साहब और शफकत अवान साहब जो उस स्टैंडिंग कमेटी इन लॉ जस्टिस में मौजूद थे, वो वहां पर मौजूद थे। लेकिन उसके बाद खैर चूंकि हमारे तो बड़ों ने, बुजुर्गों ने सिखाया है कि आपने बड़ों का एहतराम करना है, वगरना काजी साहब ने जब मेरे से सवाल किया था मैंने उसका जवाब जितना माकूल हो सकता था मैंने दे दिया, लेकिन हमने अपना पॉइंट रजिस्टर कर दिया था कि आपको पूरा फैसला रिवर्स करना पड़ेगा। उसके बाद आपके सामने है जी कि पूरी हियरिंग के अंदर अक्सर जो उलमा थे वहां पर जो कि पहले इस केस के अंदर ऑलरेडी अपीयर हो चुके थे, उन्होंने अपना पुराना मौकफ ही दोहराया और उन्होंने ये बताया कि काजी साहब को ये फैसला सारा रिव्यू करना चाहिए। ये सारी बहस थी जनाब। और काजी साहब ने इतराफ भी तो किया ना कि इंसान वो गलती हो सकती है एंड ऑल दैट। सर इफ आई गो इनटू द डिटेल ऑफ दैट, तो ये गलती पर मबनी फैसला नहीं था। लेट मी से दिस वेरी क्लियरली। उसकी वजह ये है
کہ آپ کے پاس کیس آیا تھا ضمانت کا, صرف ایک فرد کی ضمانت کا. آپ نے ضمانت کے اندر 49 پیراز لکھے. مجھے پاکستان میں کوئی ایک ضمانت کا کیس دکھا دیں جس میں 49 پیراز لکھے جاتے ہیں. آپ ضمانت دیتے یا ضمانت ریجیکٹ کرتے, یہ آپ کا اختیار تھا, اور اس پر تمام علماء نے کہا کہ آپ دے بھی دیں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. آپ نے وہاں پر مذاہب اور ادیان کو ڈسکس کرنا شروع کر دیا. آپ نے قرآنی آیات کا جو ماخذ تھا وہ غلط وہاں پر بیان کیا. پھر آپ کے فیصلے میں اور سپریم کورٹ کے پریس ریلیز میں 90 ڈگری کا کنٹراڈکشن تھا جو پریس ریلیز اس کی کلیریفیکیشن میں جاری ہوا. پھر اس کے بعد آپ نے فیصلے میں خلاف آئین کام کیا. آپ چلیں جی فور اے سیکنڈ مان لیتے ہیں کہ وہ فیصلے کے اندر ان سے غلطی ہو گئی تھی, تو جب اس کا ریویو فائل کیا گیا تھا, ریویو کے ٹائم پہ آپ کے فیصلے کی انہی غلطیوں کی نشاندہی کی گئی تھی. تو ریویو میں تو آپ نے اپنی تصحیح کرنے کی بجائے آپ نے 1 اسٹیپ اہیڈ جاتے ہوئے معاملے کو اور حساس بنا دیا. اچھا رضا صاحب یہاں پر رکیے گا. یہی علماء جو کل وہاں پر اسسٹ کر رہے تھے یا اپنی رائے دے رہے تھے سپریم کورٹ کو, یہی علماء پچھلا جو ریویو تھا اس میں بھی موجود تھے, ان سے تمام تر انفارمیشن اکٹھی کی گئی تھی نہیں ان علماء سے؟ جی بالکل. کل صرف مولانا فضل الرحمان صاحب اور میں, یہ وہ 2 بندے تھے جو وہاں پر نئے تھے. باقی تمام کے تمام یہ علماء وہ ہیں جو اصل فیصلے کے موقع پر بھی موجود تھے. پھر اس کے بعد جب ریویو فائل کیا گیا تو یہی علماء وہاں پر موجود تھے اور یہی آرگومنٹ انہوں نے اس وقت بھی پلیس کیا تھا. بدل کیا گیا؟ then what changed؟ سر یہ قاضی صاحب سے پوچھنا چاہیے کہ کیا بدل گیا. کل تو ہر چیز بدلی تھی, آپ بھی وہاں تھے, ہم سب بھی وہاں پر تھے, لیکن واٹ چینج؟ اگر یہی علماء تھے, یہی آراء پہلے بھی ان کے سامنے پیش کی گئی تھی, تو واٹ چینج؟ یہ جو باریک واردات ڈالی گئی تھی اور پھر قومی اسمبلی نے اور قائمہ کمیٹی نے جیسے اس باریک واردات کو پکڑا تھا اور پھر اسے عوام کے سامنے رکھا, تو اس کے بعد شاید انہیں ادراک ہوا کہ اب معاملہ زیادہ سینسٹائز ہو گیا ہے, کیونکہ پورے پاکستان میں پروٹیسٹ ہونے شروع ہو گئے, لوگوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا. حالانکہ ریویو کے بعد بھی آپ ان تمام علماء کے جو کل وہاں پر موجود تھے, ان کے آپ ریویو والے فیصلے اور اوریجنل فیصلے کے بعد ان کے ویڈیو کلپس نکال لیں سوشل میڈیا سے, وہ وہی کچھ کہہ رہے تھے جو یہ علماء کل بھی کہہ رہے تھے. ان کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں تھی. اچھا, پھر چیمبر میں ملاقات ہوتی ہے, ایز پر مائی انفارمیشن آپ لوگوں کو مدعونی کیا گیا تھا, وہاں پر بھی آپ کو, کوسا صاحب کو, شفقت صاحب کو, آپ کو مدعونی کیا گیا تھا؟ جی بالکل مدعونی کیا گیا تھا, اور اگر مدعو کیا جاتا بھی تو میں وہاں پر نہ جاتا جناب. کیوں؟ وہاں پر اگر بیٹھ کر وہ وداؤٹ پبلک جو سامنے بہت سارے لوگ تھے, ان کے غیر موجودگی میں کچھ ڈسکشن تھی یا کوئی ذرا پرسکون ماحول میں ڈسکشن تھی, تو اس میں واٹ واز رانگ ان دیٹ؟ کیا غلط تھا؟ سر ان کیمرہ یا ان چیمبر یہ سماعت نہیں تھی. اگر ایسی ہوتی تو میں بالکل چیمبر میں جاتا اور وہاں پر بیٹھتا. جب یہ سماعت کھلی عدالت میں ہوئی ہے تو ڈسکس بھی وہاں پر کھلی عدالت میں کر لینا چاہیے تھا. میرا پرنسپل موقف یہ تھا جی اس کے اوپر. فیئر انف. سیکرٹری, اب مجھے آخر میں یہ بتائیے کہ آپ نے اب اناؤنس کیا ہے کہ جناب ریفرنس آ رہا ہے, آپ لوگ لا رہے ہیں بینچ کے خلاف. اب ریفرنس کس چیز کے اوپر ہے کہ تمام تر مطالبات, وہ جو پیراز جن کے اوپر بہت زیادہ اعتراض تھا, اس کے اوپر علماء نے کہہ دیا جی فلاں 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 پیرا جو ہے اس کو مائنس کر دیا جائے, نکال دیا جائے, تو ریسٹ از آل گڈ, کہ ضمانت کی حد تک از آل گڈ. اب آپ کا اعتراض کیا ہے؟ نہیں, ابھی بھی فیصلے میں ابہام ہے. اوکے ٹھیک ہے, وہ تو میں نے اسی لیے کل کہا کہ خوش آئند ہے کہ قاضی صاحب پیچھے ہوئے, ہم اس کے اوپر ان کے شکر گزار ہیں, پورے بینچ کی شکر گزار ہیں, ہم خوشی کا اظہار کرتے ہیں. لیکن چونکہ اس کا جو پریویس پریسیڈنٹ ہے وہ انتہائی ان پلیزنٹ ہے کہ سپریم کورٹ نے جو پریس ریلیز جاری کیا تھا, فیصلہ اس کے 100% اپوزٹ آیا, 100%. ٹھیک ہے, تو اب جب تفصیلی فیصلہ آئے گا تو ہم اپنی رائے کا اظہار وہاں پر ضرور کریں گے. ریفرنس کی بنیاد کیا ہے میں آپ کو عرض کرتا ہوں. آپ کے علم میں ہے کہ اگر ہم سیاستدان یا کوئی عام آدمی سپریم کورٹ آف پاکستان کے بارے میں کوئی بات کر دے تو کنٹیمپٹ آف کورٹ لگ جاتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اگر ہم کوئی پاکستان کی مثلا آپ کی طالبان پالیسی ہے, اس کے اوپر اگر ہم اختلاف رائے کر دیں, اس بات کے باوجود بھی کہ میرے گھر میں بھی میرے والد کی لاش سمیت 180 لاشیں میری پارٹی کی موجود ہوں, تو ہم میرے اوپر بغاوت اور غداری کے پرچے کٹ جاتے ہیں. ٹھیک ہے سر, ہر سیاستدان پہ کٹ جاتے ہیں. ہمارا سوال یہ ہے کہ ایک 50 سال سے سیٹلڈ ایشو نیکسٹ منتھ کی 7 تاریخ کو, جس کی 50 سال کی تقریبات ہو رہی ہیں, جو قومی اسمبلی نے ونس فار آل سیٹل کر دیا,
کیا نوبت آئی کہ 50 سال کے بعد ایک ضمانت کے کیس کے اندر اتنے حساس ایشو کو دوبارہ کھول دیا گیا اور پورے ملک کے لا اینڈ آرڈر کو اسٹے کے اوپر لگا دیا گیا. وی ہیو سیریس ریزرویشنز آن اٹ. اس کو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے کہ یہ کیوں ہوا, اور اگر یہ خالی فیصلے کی حد تک ہوتا تو ہم اس میں کو مارجن بھی دے دیتے, بالکل دیتے کہ جناب کو غلطی ہو گئی یا کوئی شائبہ لگ گیا, حالانکہ اس میں بھی غلطی کا کوئی امکان یا شائبہ موجود نہیں, بٹ اسٹل ہم دینے کے لیے تیار تھے. لیکن جب ریویو کے اندر بھی اس فیصلے کو مزید غلط کر دیا گیا تو پھر آپ یہ مجھے بتائیں کہ اگر کوئی شخص آئین پاکستان کے خلاف, قرآن و سنت کے احکام کے خلاف اور شریعت کے خلاف کو فیصلہ دیتا ہے تو کیا اس کے خلاف ریفرنس فائل نہیں ہو سکتا جناب؟ لیکن غلطی مان لی نا, مان کر ٹھیک بھی کر دی نا انہوں نے, غلطی تو مان لی. سر غلطی مان لی جی, چلیں اگر میں یہ کہوں کہ جناب یہ طالبان کی جو پالیسی تھی, یہ جب شفٹ کی جا رہی تھی اور ان وحشی درندوں کو یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ اب یہ محب وطن بن گئے ہیں, میرا نقطہ نظر اس وقت بھی یہ تھا کہ یہ وحشی ہی رہیں گے, تو چلیں جی میرے سے جو غلطی اس وقت ہوئی تھی میں مان لیتا ہوں, تو پھر میرے پہ سارے بغاوت کی FIR ختم ہو جائیں گی. آپ مجھے اتنی سی بات کا جواب دے دیں. یہ ڈیبیٹیبل ایشو ہے, اٹ از ڈیبیٹیبل, اٹس ایکچولی ڈیبیٹیبل. آئی ڈو اگری, آئی ڈو سیکنڈ یو, میں آپ سے متفق ہوں. لیکن دیکھیے ایک ایسا ایشو کہ جس سے صرف پاکستانی, پوری دنیا کے مسلمان جو تھے ان کی دل آزاری کا سبب بن سکتا تھا ایک فیصلہ, تو اس کو ریویو میں لانا, اس کو جو پیراز تھے ان کو حذف کرنا, آئی تھنک یہ تو پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے صاحب. ذرا صاحب سر میں یہی بات میں ڈے فرسٹ سے قومی اسمبلی کے فلور پہ بھی چیخ رہا تھا, یہ سارا ایشو میرے پوائنٹ آف آرڈر کے اوپر ہی کھڑا ہوا تھا. ٹھیک ہے, میرا سوال یہ تھا دنیا کے کروڑوں اربوں مسلمانوں کے جذبات تو جو مجروح ہوئے سو ہوئے. میرا جو دوسرا سوال ہے جس کی سنگینی پہلے سوال کے برابر ہی ہے, وہ یہ ہے کہ اس فیصلے کی وجہ سے ویسٹ کے اندر, پوری بیرونی دنیا کے اندر دوبارہ ایک پروپوگیٹ کرنے کی کوشش کی ان ویسٹرن فورسز نے یا ویسٹرن بیکڈ فورسز نے کہ پاکستان ایک بڑی تنگ نظر ریاست ہے. یہ کچھ چھوٹی چیز نہیں تھی جو قاضی صاحب نے کیا. ہم بیسیکلی اس کی سینسٹیویٹی کا اندازہ ہی نہیں کر پا رہے کہ اس بینچ نے کرنے کی کیا کوشش کی تھی. سر نہیں, سینسٹیویٹی کا اندازہ ہوا ہے, پورے ملک کو اندازہ ہوا ہے, ہر گھر میں ہر فرد نے ڈسکس کیا ہے. اینڈ وی سیلیوٹ یو آل کہ آپ لوگوں نے اس کو ٹیک اپ کیا اور پورے قوم کی آپ لوگ آواز بنے. صاحب ذرا عامر رضا صاحب, تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم, بہت شکریہ آپ کا. یہاں پہ مجھے ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو پتن کی ایک رپورٹ ہے اور پھر 6 حلقے جو ہیں پتن نے ان کو آبزرو کیا ہے, ان میں جو بے ضابطگیاں ہوئی ہیں, جو طریقہ کار وہاں پر اختیار کیا گیا ہے, اس کے اوپر بات کریں گے. جلسے کے اوپر کل جو ملتوی ہوا اس کے اوپر بات کریں گے, کیا وجوہات بنی اس کے اوپر بات کریں گے. اور پتن کا ایک جو چند سطور لکھی ہیں پتن نے اپنی رپورٹ میں صرف بریک پہ جانے سے پہلے آپ کے سامنے وہ رکھ دوں, آ کے اس کو ڈسکس کرتے ہیں. ECP has miserably failed to meet its constitutional obligations. The perpetrators of stealing people's mandate must not go unpunished. یہ صرف 2 سطور ہیں, یہ 6-7 جملوں کا ایک پیرا ہے. یہی پیرا پتن کی رپورٹ کا کرکس ہے, اس کے اوپر بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک, میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آپ نے یہ تھوڑا سا چھوٹا سا مونٹاج, ایک چھوٹی سی ویڈیو دیکھی کہ دعوے بہت بلند و بانگ تھے. CMKP کے علیمہ خان صاحبہ, شعیب شاہین صاحب, پنجھوتا صاحب, پاکستان تحریک انصاف کے دعوے دے کے رکھتا تھا کہ یار یہ اتنا بڑا جلسہ ہوگا کہ تمام ریکارڈ جو ہے نا پچھلے وہ ٹوٹ جائیں گے. They were so short. But at once جلسہ ملتوی ہو جاتا ہے, سپٹمبر میں چلا جاتا ہے. اور یہی پوچھیں گے, آج پنجھوتا صاحب بھی اڈیالہ جیل گئے ہوئے تھے, میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے. نہیں پنجھوتا صاحب, السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جی, کیسے اور میرے اس سائڈ پہ بیرسٹر وکیل ملک صاحب ہیں, PM سے ان کا تعلق ہے. ملک صاحب آپ کی اجازت سے میں پہلے یہاں جانا چاہوں گا. اڈیالہ جیل بھی گئے ہوئے تھے, جلسہ بھی پوسٹ پون کر دیا. واٹ ایکچولی ہیپنڈ, کیا ہوا کہ اتنے شور تھے آپ لوگ کہ یار جلسہ ہر قیمت پہ ہوئے گا. اور پھر علیمہ خان صاحبہ کی ایک مبینہ آڈیو بھی آئی, آپ نے بھی سنی, میں نے بھی سنی. اور پھر اینڈ میں آ کے کہانی یہ کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں میرا نام لے کے پوسٹ پون کیا جلسہ. واٹ ایکچولی ہیپنڈ؟ نہیں دیکھیں, بہت شکریہ آپ نے پہلی مجھے اس موقع دیا. Thank you. پہلی بات تو یہ ہے کہ پرامن احتجاج جلسہ کرنا آئین پاکستان ہر شہری کو حق دیتے اور ہمارا حق تھا, نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے کہ انہوں نے پہلے بھی ہمیں پرمیشن دی اور پھر عین موقع کے اوپر NOC ہماری کینسل کی. 2 ہو گئی. نمبر 3 بات یہ ہے کہ اگر یہ سمجھتے تھے کہ ہمارے پاس عوام کی طاقت نہیں ہے, ہمارے ساتھ عوام نہیں ہے, تو پھر جلسہ کرنے دیتے. پھر کیوں ہرڈلز لے کے آئے, کیوں کرفیو نافذ کیا گیا, کیوں پابندی لگائی گئی, کیوں موٹر وے بند کی گئی, کیوں GT روڈ بند کیا گیا, کیوں ہمیں پرامن احتجاج کے اوپر کسی قسم کی وہ رکاوٹ ڈالی گئی. تو یہ ساری چیزیں جو
جو سارا کچھ انہوں نے کیا، گھروں میں کریک ڈاؤن کیا، سارا کچھ کیا، وہ واضح نظر آتا تھا کہ یہ ناکام ہو چکے اور انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ عوام جو ہے اب ہم سے کنٹرول نہیں ہو. پھر پوچھیں ان سے کہ یہ MLN سے پوچھیں، اس حکومت سے پوچھیں، ساتھ ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی بھی ہے اور دوسری جماعتیں بھی ہیں. بڑی غلط سی مثال ہے، بڑی غلط سی مثال ہے. میں اس طرح کی کوٹ نہیں کرنا چاہتا تھا، بٹ سنس یو پشڈ می ٹو دیٹ، ابھی ریسنٹلی دینی جماعتیں بھی اسلام آباد میں تھیں، تمام بیریئرز بھی لگائے گئے تھے. میں وٹنس ہوں، میں رپورٹ کر رہا تھا فیلڈ سے، بیریئرز لگائے بھی گئے تھے. انہوں نے جہاں پہنچنا تھا وہ پہنچ گئے. دیکھیں بات یہ ہے کہ بیریئرز نہیں لگائے گئے، لگائے گئے تھے. میں آپ کو بتاتا ہوں، کہیں پر آپ نے دیکھا کہ واٹر کینن کا استعمال ہو، آنسو گیس کا استعمال ہو، چیلنج کی گئی ہو، لوگوں کے گھروں میں چھاپے مارے گئے. سن لینا، لوگوں کے گھروں میں چھاپے مارے گئے ہوں، چادر دیواری کا تقدس کا مال کیا گیا ہو، پکڑ دکڑ کی گئی ہو، لوگوں کو غائب کیا گیا ہو. ابھی بھی لوگ ہمارے گرفتار ہیں. آج بھی ATC میں پیش کیا گیا وہاں پر امتیاز شیخ صاحب کو، اور اسی طرح سے دیگر لوگ سے لگے ہیں. میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے پرامن احتجاج ہم نے کیا 9 مئی کو، جب خان صاحب کو اغوا کیا گیا، اس وقت بھی ہمیں پرتشدد بنا دیا گیا کہ یہ انہوں نے آگ لگی، حالانکہ ہم نے نہیں لگائی. اس وقت ہم گئے تھے خواتین کے ساتھ، بوڑھے ہمارے بزرگوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ. ان کے ساتھ تو کیا، ان کے ساتھ ہم نے جا کر حملہ کرنا تھا کسی بلڈنگ کے اوپر. اس وقت بھی ایک ڈرامہ رچایا گیا تھا ہمارے خلاف. تو آپ اس سارے سینیریو کے اندر دیکھ لیں کہ عمران خان نے کیا میسج دیا. انہوں نے کہا ہے کہ ہم پرامن جماعت ہیں اور ہم جو ہے قانون کے اندر رہ کر ساری چیزیں کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے انہوں نے کینسل کیا کہ 9 مئی کا دوبارہ جو پلان بنا کے جو ان کو اطلاع ملی کہ وہ دوبارہ ریپیٹ ہو سکتا ہے، اور دوسرا ان کو یہ پتا چلا کہ اسلام آباد کے اندر جو ہے ختم نبوت کے حوالے سے جماعتیں آئی ہیں. تو یہ دو جو پوائنٹ ہیں، ان کو دیکھ کر خان صاحب نے فیصلہ کیا. لیکن دوسری طرف دیکھیں، جو ملاقات ہو رہی ہے صبح 7 بجے، میری ملاقات اگر میں جاؤں تو میری ملاقات نہ اور 12:30 بجے میں واپس آ جاؤں، دوسرے دن پھر میں جاؤں، پھر میری ملاقات نہ واپس آ جاؤں، تیسرے دن پھر جاؤں. کیوں جی؟ آپ سیاسی بات کرتے ہیں تو پوچھیں نا ذرا. رانا ثناءاللہ صاحب کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ملاقات کس نے کروائی ہے، کس کو پھر ضرورت پڑ گئی کہ عمران خان سے ملاقات کروائی جائے. دیکھیں سواتی صاحب اور برسٹر صاحب، ٹھیک ہے، سواتی صاحب کی تو جو ٹاک ہے نا وہ ہی نہیں میڈیا کے اوپر چل سکتی. کل چل رہی تھی نا، تو پوچھیں نا ان سے کیا ہوا ہے، کدھر سے اجازت ملی ہے. ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کس نے کروائی ملاقات. جی بہت بہت شکریہ رائے صاحب. اس اصل میں پرابلم یہ ہے کہ ایک ملک کی ایک ایسی سیکیورٹی سچویشن تھی، اور بالخصوص آپ کی کیپٹل میں ہم نے جب NOC کینسل کی، اس میں واضح طور پہ ہم نے اس کی ڈیٹیل ریزننگ دی، اور لوکل ایڈمنسٹریشن نے بتایا کہ ان وجوہات کی وجہ سے آپ کی کینسل کی جا رہی ہے. اس کے بعد جو ایک ذمہ دار شخص تھا، جو ان کا KPK کا CM ہے، علی امین گنڈا، اس سے کہا کہ آپ کی پارٹی کے یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ تو شاید اس بات کو تسلیم نہیں کر رہے، بٹ NOC اسٹینڈز کینسل. اور یہاں پہ اگر آپ آتے ہیں تو یہ تمام تر ملبہ آپ پہ گرے گا، کیونکہ یہاں پہ مذہبی جماعت سپریم کورٹ میں ایک بڑے امپورٹنٹ اور سینسٹیو میٹر کی جو ہے ہیئرنگ ہے. اور اگر آپ آئیں گے اور یہ کہیں یہ نہ ہو کہ آپ کے لوگ، کیونکہ ایک ٹریک ریکارڈ تو یہی ہے نا انتشار والا، 9 میں بھی دیکھا، 25 میں بھی دیکھا. 9 میں چلیں اگر نہیں مانتے، کہتے ہیں فالس فلیگ آپریشن، تو 25 میں تو فالس فلیگ آپریشن نہیں تھا. اسلام آباد میں ہی آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ آ کے میٹرو بھی توڑی گئی، شیشے بھی توڑے گئے، گملے بھی توڑے گئے، تمام تر دیکھا. آپ اپنی بات میں اب اپنی جب بات جب آپ کو موقع ملے گا، آپ نے جب بات کی، میں نے انٹرپٹ کیا نہیں کیا، so maybe you should talk when he is talking to you, not when I am talking. یہ ایک سیکنڈ، میں ان سے مکالمہ نہیں کر رہا، میں آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں. آپ نے بات کی، میں نے آپ کی بات پہ بالکل حوصلہ رکھیں، سن لیں میری بات پہ جواب دے دیجیے گا. حوصلہ ہے ہی نہیں، حوصلہ تمام تر چیزیں، تمام تر حوصلے کی چیزیں، حوصلہ ان کا تمام تر مسمار ہو چکا ہے. تمام تر حوصلہ اس لیے مسمار ہوا ہے، تمام تر جتنی بھی باتیں ہوئی ہیں اس کی میں بتا سکتا ہوں. جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے نا، جس میں کہتے ہیں کہ میں جاتا ہوں ملاقات کرنے کے لیے اور ملاقات نہیں ہوتی ہے، سو سو فورتھ، جو لوگ میٹر کرتے ہیں ان سے بات کی گئی تھی. اور انہوں نے سواتی صاحب میٹرز، دیکھیں سواتی صاحب کو نو سواتی صاحب، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ CM KPK نے جو میٹر کرتے ہیں، ان کی پارٹی کے وہ ہیڈ ہیں، وہ وہاں پہ ہیڈ آف دی پارٹی، وہ ایک صوبے کے اندر تو وہ ہیڈ ہے نا، CM ہیڈ ہی ہوتا ہے. تو صوبے کے اندر وہ جو ہیڈ ہیں ان کو بتایا گیا، پہلے تو یہاں پہ لوگوں کو بتایا گیا، ان کی پارٹی کے لوگوں کو، ہیڈز کو، اینڈ دے پرابیبلی ڈidn't believe کہ واقعتاً ایک سیکیورٹی سچویشن اور ایک ایسی بات ہو سکتی ہے. سینسیٹیوٹی آف دی میٹر از دس. Who conveyed all this? The government, obviously. The government conveyed. دیکھیں obviously جس کا کام وہی ہے نا، تو obviously جو ہم نے کنویئنگ ان کو کی ہے میسیجز کی اور بتایا،
اس کے بعد پھر ہم نے ایک ریزنیبل بندہ دیکھا آپ کے کہ نالج میں تھا واقعتاً یہ ساری کمیونیکیشن آپ کے نالج میں تھی؟ It obviously it came into our knowledge. رانا ثناء اللہ صاحب کی As government, سٹیٹمنٹ بڑی obviously- میننگ فل ہے. ہی سیڈ کہ یار 7 ساڑھے 7 بجے ملوانے والے ملوا وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. گورنمنٹ کا پارٹ نہیں تھا، گورنمنٹ از ناٹ پارٹ آف دس. وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس لیے I'll tell you and let me build up on this Yeah, and let sure. me explain this. Go on, اس کو go on. clarify میں آپ کو کر دوں I'm all ears. کہ absolutely اس میں ہوا یہ کہ ایک کلیکٹیو ایفرٹ تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ جب رابطہ رات کو آلریڈی بانی پی ٹی آئی سے ہو چکا تھا علی امین گنڈا پور صاحب کا، شاید ان کو علی امین گنڈا پور کی باتوں پہ بھی اعتبار نہیں تھا، اس لیے ان کی اپنی خواہش پہ اور فرمائش پہ یہ دو لوگوں کی اگلے دن جو صبح ملاقات 7 ساڑھے 7 بجے ہوئی، تو یہ اس لیے اس ماحول اور اس سچویشن کی مد نظر اینڈ بیکاز سینسٹیوٹی اتنی تھی اور سیکیورٹی سچویشن اس طرح کی تھی کہ جب یہ صبح سو کے اٹھے رات کو تو 3 بجے تک یہ کہتے رہے کہ جلسہ ہوگا، ہر صورت ہوگا، جلسہ کر کے دکھائیں گے، کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا، کیا علی امین گنڈا پور اور کیا یہ اور کیا ان کی پارٹی کے باقی جتنی بھی لائن لگی ہوئی ہے. اور اس کے بعد ہوا کیا؟ اس کے بعد ہوا یہ چاہتے یہ ہیں کہ ایون کہ عمران خان بھی کہتے لیکن ہم نے باز نہیں آنا، ہم نے جلسہ کرنا، شاید بیٹر سینس پریویلڈ. اچھا چلے پھر عمران خان صاحب کس کام عمران خان اور ان کے دل ٹوٹ گئے، ان کے دل ٹوٹ گئے. انہوں نے کہا کہ 3 دفعہ ہمیں ذلیل کر چکے ہیں، 3 دفعہ ہمیں رون چکے ہیں، لوگوں کو پتہ نہیں 5-5 ہزار روپے قیمت لگائی گئی کے پی کے حکومت کے فنڈ سے، 5,000 روپے قیمت لگائی گئی اس 28 سالہ جدوجہد کی. بیچنے کی کتنی لگائی گئی؟ شاید میرے خیال سے 1 منٹ مجھے دیجیے گا. آپ خان صاحب کے اسٹیپ کو اپریشیٹ کیا میرے بارے میں کیا بولا جی؟ آپ خان صاحب کے میرے بارے میں کیا بولا ہے؟ I'm coming back. I'm not getting into any. آپ خان صاحب کے اسٹیپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں؟ جی خان صاحب کے اسٹیپ کو بانی میں پی ٹی کہتا ہوں کے کہ اپریشیٹ کرتے ہیں؟ he had no other choice. He had no other choice. He had no other choice. Yet again you're requesting to somebody and آپ کہہ رہے ہیں کہ چوائس ہی نہیں تھی. No, it wasn't a request. آپ نے ان کو انفارم It کیا، was not a آپ نے request. ان کو انفارم کیا. Let me be very clear, it was not a request. You can It was not a آرڈر تھا، request. آرڈر تھا، لیٹ گئے، آرڈر تھا. لیٹ گئے. It was within that security situation Fair enough. and sensitive Agreed. situation. Was it an order? You can say it was an order. I could say it was a request. I It was a don't think request. it was a request. It's more of کیونکہ explaining the آپ situation 7 بجے that صبح you have no choice, it's very but you will simple. have to tell your اس کو people سادہ کرتے ہیں، کہ بھائی اس کو سادہ کرتے ہیں، میرے صاحب اس کو بہت سادہ کرتے ہاں. ہیں کہ ایک روٹین سے جو پاسبل نہیں ہے، جو جیل مینول میں نہیں ہے، 9 بجے سے پہلے ملاقات، 7 ساڑھے 7 بجے ملاقات ہو رہی ہے، فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ پہلے چلے جو ٹائم سے. دو بجے کا ٹائم ٹھیک ہے، am I right? بالکل Are we on same page? بالکل. اس میں آرڈر دے کے آپ نہیں بھیج سکتے تھے ان کو کہ بھائی تم نے صبح 7:30 بجے جانا ہے، you have to be there. وہ ڈینائر کر سکتے تھے، we are not going. نہیں جاتے بھائی. انہوں نے مجھے دیکھیے مجھے آپ سے کوئی کام ہے، میں ری بلڈ کرتا ہوں اپنا کوشچن ریکنسٹرکٹ کرتا ہوں. مجھے آپ سے کوئی کام ہے، میں آپ کو ریکویسٹ کر سکتا ہوں میرے صاحب دس از واٹ the matter is. I cannot order you. As a state you can if you know that there is a national security پھر issue. اسٹیٹ کیسے کہہ رہی ہے کہ جناب ملاقات کروانے والی 7:30 بجے کروا سکتے ہیں؟ رانا ثناء اللہ صاحب خود کہہ رہے ہیں ٹی وی کے اوپر آگے، اب بولے نا کہ ہاں میں نے یہ کہا نا کہ بولے نا کہ ہم نے بھیجا. کلیکٹیو ایفرٹ تھا. Then appreciate it. تو میں اپریشیٹ کر رہا ہوں. he had no choice. دیکھیں کلیکٹیو ایفرٹ اسٹیٹ کا اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا ہم سب کا مل کے ایک کلیکٹیو ایفرٹ تھا جو کہ ہم نے جا کے ان کو بتایا کہ بھئی یو ول ہیو نو ادر چوائس، دس از دا سچویشن. آرڈر کے اوپر کلیکٹیو ایفرٹ نہیں ہوتا. If it was an order تو پھر یہاں پہ کلیکٹیو ایفرٹ نہیں ہو سکتا. میرے خیال سے جو حالات حاضرہ میں ہوا ہے نا اس کے بعد عمران خان صاحب ایکچولی ہیز نو لیگ ٹو اسٹینڈ آن. یہ جو فیض صاحب کی ہوئی ہے اس کے بعد میرے خیال سے تمام یہ جو ہے نا واضح طور پہ ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ اب ہی ڈز Let's move on to that. دیکھیں 25 مئی کو کیا کیا تھا آپ لوگوں نے؟ دیکھیں میں پہلی بات بیفور اٹ کے آگے آتے ہیں، آتے فیض صاحب پہ آتے ہیں نا. نہیں فیض صاحب نے جو پہلے بات صاحب کی ایک اسٹیٹمنٹ بھی ہے کہ نیکسٹ ویک سے کچھ اور یہ دیکھیں یہ جو بات کر رہے ہیں، یہ جو بات کر رہے ہیں کہ بڑا جا کر انہوں نے کیا، یہ اب اس چیز کو کور کر رہے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہی نہیں ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ حکومت پتہ تو آپ لوگوں کو بھی نہیں تھا. دیکھیں علیمہ خان صاحب کو نہیں ہے کہ جاتے ہیں میڈیا پہ جائے باقی ہمیں اندر جانے دیں تو پتہ چلے نا، ہمیں تو پابندی لگائی ہے نا. یہ کا ہن وچ بول رہے ہیں آرام کرنا، جانے کوئی نہیں ہے، آرام کر اور میری باری ہے. دیکھیں اپنی باری پہ گلا پھاڑے گلا نہ پھاڑے میری باری ہے. ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے حکومت کون چلا رہا ہے، حکومت کون چلا رہا ہے. اگر لڑنا ہے تو پھر تو بتا دیں کہ لڑنا ہے، پروگرام نہیں کرنا. دیکھیں بات یہ ہے، دیکھیں یہ بات یہ ہے
If he मैं thinks he can I shout, don't I believe can in shout that. louder. I don't देखिए मैं believe in बात कर रहा हूँ shouting. तो दरमियान में आप बोल रहे आपने उस दिन हैं, भी मैंने ये उसने चीखा नो चला कहा। अच्छा पंजोता साहब, देखिए, मैं को बोला पंजोता आपकी साहब, देखिए, पंजोता बोले साहब, बोले आप बोले, मैं आपने बोला आप भी स्टूप बोला, नहीं करना नहीं, चाहता। देखिए मेरे आप बोले लिए मैं स्टूप बोला, नहीं अच्छा करना, अच्छा, ये प्लीज, बताया। आप अच्छा दोनों- ना आपका आप मौका मेरे समझ साथ- आ रहा है, मैं सुनता आप रहा ज्यादा हूँ अगर चीखेंगे आपसे उससे ज्यादा पूरा- मैं चीख मेरे सकता साहब हूँ। मैं नहीं नहीं, चीख आपसे सकता, ज्यादा मैं मैं नहीं चीख चीख- सकता हूँ। पंजोता साहब, ये मैं नहीं- मुकाबला पंजोता करने साहब, के लिए कर ले। अल्लाह की मैं कसम, मुकाबला करके दिखा- पंजोता साहब, मैं नहीं मैं चीख बोला सकता। हो सकता तो मैं है। रुका नहीं, हूँ, अच्छा लेट्स मूव मैं ऑन। रुका हूँ, Please, मैं please, रुका हूँ, रुके हैं, मैं नहीं ठीक है। रुकूंगा। नाज़रीन मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, एक छोटा सा ब्रेक लेना है मुझे, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जहां पर रुका था वहीं से आगे बढ़ते जी। हैं। 25th मई, वो कहते हैं जी 9th में भूलिए, 25th मई भी एक इवेंटफुल डे था। एलिगेशन, लिस्ट ऑफ एलिगेशंस। TLP आई, जमात इस्लामी आई, ओके, कोई रुकावट हुई, धरना हुआ। 25th मई, मैं थोड़ा 25 वापस मई की देखो। बात कर रहा Okay, हूँ। हमारी हमें क्यों रुकावट डाली गई? क्या डी चौक के अंदर पीपल्स पार्टी नहीं मे बी आई? दे लव यू टू मच। क्या PMLN नहीं आई? क्या दीगर जमातें नहीं आई? सारी जमातें। सारी जमातें हैं। तो क्यों हमारे ऊपर क्यों खतगन? हम क्या कहते हैं कि मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ होना चाहिए। क्या होना ये गलत चाहिए। बात है? होना चाहिए। इस चीज के लिए हम निकले और हमारे ऊपर शैलिंग की गई, हमारे ऊपर जो है वो लाठीचार्ज की। मैं उधर मौजूद था, वहां पर खवातीन थी, लोग बेहोश हो रहे थे, लोगों के ऊपर लाठीचार्ज किया जा रहा था। और जब आप अपने हक के लिए निकलते हैं और अगर आप आगे से जो रियासत है वो आपके ऊपर जुल्म करती है तो क्या आप डंडे खाते रहे? लोग बड़े रियासत अगर डी कहीं चौक पे की कर तरफ भी ले तो गए, रियासत का किसी बाजू के पे नहीं पास पकड़ा कोई जाता। बंदूक नहीं थी, किसी के पास कोई हथियार नहीं था। मुझे दिखा दें कोई एहलकार शहीद हुआ, मुझे दिखा दें कहीं गोली चली हो। Nothing reported. देखें, जो इन्होंने शेल लगाए उससे दरख्तों को आग लगी है। जो इन्होंने शेल मारे हैं, जो वहां पर जो वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया, उस वजह से वहां पर सारा हुआ। पंजोता साहब, वो मैं बोल रहा मैं हूं, भी उधर मौजूद जो मैं विटनेस किया हुआ है। इसमें ये आम पॉलिटिकल वर्कर किसी भी जमात के से बात कर लेना तो वो एक चीज बताएंगे आपको, वो इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे कि जब टियर गैस फेंकी जा रही हो तो आप कोई चीज जला दें आसपास तो उसका इफेक्ट या उसका असर थोड़ा सा कम हो जाता है। ये आप किसी भी सियासी जमात के हो, PMLN से कर लें, कहीं अगर जिस किसी के ऊपर शेलिंग हुई हो तो आपको बताएंगे कि जनाब कुछ चीज जला के अपने पास रख दे तो असर कम हो जाता है। छो है कहानी तो अगे टुरने, ऐस कहानी तो अगे टुरो। हमारे ऊपर खान साहब के ऊपर 19 FIR दर्ज की गई, हाँ। मुख्तलिफ थानों के अंदर। ठीक है। दहशतगर्द हैं जी आप, ठीक है। ठीक है। अब भी उनके ऊपर जो मुकदमात हैं जी, आप दहशतगर्द हैं, आप क्यों कहते हैं कानून की बालादस्ती हो? कसूर ही सिर्फ ये है और इनको तो पता ही नहीं है। मुझे अब याद आ रहा है कि पिछले शो में हुआ क्या है जिसकी वजह से ये आते मुझे ऊपर मेरे ऊपर जो है वो करने लग पड़े और चिल्लाने लग पड़े। हुआ ये है कि मैंने कहा कि वो जो गाड़ी थी तोशाखाना से ली थी, वो तो तोशाखाना के रिकॉर्ड के अंदर थी। तो उन्होंने कहा कि वो वजीर आजम ने ऑर्डर किया था। तो मैंने कहा रूल्स रिलैक्स गिलानी साहब ने गालिबन वो किया था, मैंने गिलानी साहब ने कहा। इनको तस्वीर दी, वो भी मंसूर भाई ने भेजी थी, मेरा कोई कसूर नहीं है। हाँ। मैंने तो नहीं ली गाड़ी, मैंने तो नहीं 6 लाख का इनका दिया। लेकिन उसके ऊपर जो है वो गुस्सा इन्होंने निकाला क्योंकि वो काफी जगहों पर अब चला। उसके ऊपर गुस्सा नहीं ठीक, बनता ना, गुस्सा- that's देखिए, part कर of गए ना the- गुस्सा, part of the कर गए ना part. गुस्सा, इनकी कर बारी गए ना आती है, गुस्सा। उस पे बात करें। ठीक है, कर गए Unnecessarily गुस्से। किसी के साथ Unnecessarily मैं भी अपना तो नहीं किया। रीजनेबल आर्गुमेंट दें, अपना आर्गुमेंट enough. सब्सटैंशिएट करें Fair विद enough. योर लेकिन वो नॉलेज reasoning दे रहे हैं ना कि- वो reasoning दे रहे हैं ना कि ये you have- reasoning क्या है? देखिए, No, no, I'm not देखिए। saying this. When I started speaking, एक second, देखिए, साहब, जी, जी, I जी, will correct you on this. I second you. I will I correct second you on you. I this. second you on Yeah. that. So I second you. he interjected into my I conversation. second you did on not. that. I second you on that. जी जी प्लीज अपना देखिए, कंप्लीट मैं कर ये कहना चाहता हूँ जी। कि फार्म 47 के मुताबिक इन्हें बनाया गया। आज पतन की रिपोर्ट आपने देखी। हाँ, बस वो आप मेरे पतन सामने की रिपोर्ट देखी आपने। मैं पतन की रिपोर्ट पे जाने आप से पढ़े? पहले ना मैं सिर्फ ये चंद जुमले हैं जी पतन की रिपोर्ट के। वैसे तो लंबी चौड़ी रिपोर्ट है, 6 हल्के हैं नेशनल असेंबली के, इसमें हैं 6 नेशनल असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी, 3 फ्रॉम KPK, 1 ईच फ्रॉम सिंध, पंजाब एंड बलोचिस्तान। ये 6 हल्के हैं नेशनल असेंबली के। इसके सिर्फ चंद सतूर हैं, चंद लाइनें हैं जो मैं आपके सामने पढ़ना चाहूंगा। The judicial organs need to proactively educate to election petitions to redress the petitions of election fraud and violation of laws. The conduct of election commission warrants and overall to institute an autonomy, non-partisanship, insulating the external interference and vested interests, integration of checks and balances and transparency at every level. मैं नहीं कह रहा, पतन की रिपोर्ट कह रही है। और इसकी बड़ी सादी सी कहानी ये है कि जनाबे वाला इसमें कुछ जुमले जो हैं वो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट के मुतालिक भी हैं कि जो पाकिस्तानी या UK, अमेरिका, कनाडा वगैरह में बैठे पाकिस्तानी इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट को खोलना चाह रहे थे, देखना चाह रहे थे डेटा, वहां पर वेबसाइट नहीं खुलती। तो फिर पतन ने अपने IT एक्सपर्ट्स को बोला कि जरा चेक करें क्या इनके क्लेम्स ठीक हैं। तो पतन की इस रिपोर्ट के मुताबिक ये क्लेम्स भी दुरुस्त साबित हुए। आई थिंक मेरे साहब इट्स माई राइट, आपका पंजोता साहब का, हम सबका हक है
कि हम वेबसाइट के ऊपर जाएं तमाम रिकॉर्ड देखें, तो व्हाई इट्स ब्लॉक, क्यों ब्लॉक? मेरी नॉलेज में नहीं है ये, आप इट्स एक्चुअली न्यूज़ टू मी, जो आपने मेरी इट्स एक्चुअली बीइंग ब्रॉट टू माय नॉलेज। जहां तक आपने बात की पतन की इस रिपोर्ट की, पहली तो बात है कि पतन इटसेल्फ उस पे बड़े सवालिया निशान है। आई यू नो देयर मेनी रिजर्वेशंस इन मेनी क्वार्टर्स इवन विद इन देयर पार्टी एज वेल। पतन की रिपोर्ट कोई हार्ड एंड फास्ट वो नहीं है, एक वो किस तरह उन्होंने डेटा उठाया, किस तरह उसको मॉनिटर किया, किस तरह एवेल्युएट किया एंड सो ऑन सो फोर्थ। हैविंग सेड दैट, उसमें ये एक बात जरूर है कि 3 हलकों का उन्होंने केपी का कहा है जी, और एक सिंध का कहा है जी। पंजाब के कितने हैं? पंजाब का एक NA-127 NA-127। ठीक है, ठीक है, मैं उस पे भी आता हूँ। लेट्स स्टार्ट विद, मैंने अभी एक आज ही एक शो में मैंने बात की, मैंने कहा लेट्स स्टार्ट विद NA-1 एंड लेट्स कम फ्रॉम NA-1 ऑल द वे, फिर जिस तरह बनता है 1 2 3 से शुरू करें ना। तो ये जो 45-47 का जो घिसा पिटा बयानिया है which nobody is buying now, let's start with that कि आपको ये दूध का दूध पानी का पानी उसी में ही हो जाएगा जब आप पहुंचेंगे ऑलमोस्ट NA-40 तक या 30 समथिंग, जो जहां पे केपी के खत्म होता है। ये तमाम तो ड्रामेबाजी जो है ना, ये हाई हॉर्स, उसी टाइम ये पूरी बिल्डिंग गिर जाएगी। कि ये जो कहते हैं कि केपी में बड़े साफ शफाफ हुए, मौलाना की अपनी रिजर्वेशंस, तमाम चीजें, that's why मौलाना didn't join them। मैं आपको सादा सा वे आउट देता हूं। गवर्नमेंट की मशीनरी बहुत एक्सटेंसिव होती है, लंबी चौड़ी, लाखों मुलाजिमीन एंड ऑल दैट। छोड़ें, आप माशाल्लाह साहिब इस्तात है, पजोता साहब साहिब इस्तात है, छोटी सी रिसर्च टीम घर पे बिठाएं, 5 बल्कि आपके काम आया करेगी, टॉक शोज में आपके काम आया करेगी। 10 बच्चे रखें रिसर्च टीम के, उनको बोलें बेटे एक एक हल्का उठाओ, नेशनल असेंबली, प्रोविंशियल असेंबली जो पतन करता है उसमें डिफरेंसेस कहां पे हैं निकालो। कहोगे तो मैं आपकी टीम हायर करवा, पजोता साहब आपने टीम हायर करवानी है भाई, 10 बच्चे 10 रिसर्चर चाहिए आपको, खुद स्टार्ट करें, आपकी टॉक शोज में बड़ा काम है। फिर आप तो करवाए ना इस पे, फिर पतन का क्यों वेट कर रहे हैं? Already I have a team for my media staff, I already have a team for my election staff, I already have a team for my secretariat। So ये तमाम तर जितनी मेरे हल्के से मुताबिक जो लिस्टें हैं, जो तमाम तर चीजें, I work on those already। उसके साथ लेकिन जो यहाँ पे पतन की बात आपने की ना, तो ये डेटा कहां से आया है? डेटा ये है कि क्या किसी डाउनलोडेड डेटा वेबसाइट, so it's a downloaded data, whether it's from Election Commission of Pakistan, whether it's from the candidates, whether कोई भी रिसर्च election commission, कोई भी रिसर्च इंस्टीट्यूट कैंडिडेट का डेटा लेके नहीं करेगा, वो डायरेक्टली जो पब्लिश्ड है, अगर उसमें है तो 218(3) में तो उनकी जिम्मेदारी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। एंड आई एम सेइंग इफ दे, ये मैं नहीं कह रहा कि बिल्कुल साफ शफाफ इलेक्शन हुआ होगा, कहीं ना कहीं एबनॉर्मल, हमारे अपने जो कैंडिडेट्स हैं वो आज दिन तक, अभी एक पिटीशन थी जिसपे इन्होंने इतना रोना रोया, इन्होंने कहा कि डब्बे खोले, और उसके बाद उन दोनों को, जी अलीगौर बलोच साहब की बात कर रहा हूं। Were you in the court? I was not in the court, but as to what I have, और उसमें मैं बताता हूं, उसमें एक टेक्निकल पॉइंट है जो मुझे पता है, केस की नोयत और तमाम तर, उसमें उन्होंने दरखास्त जब दी, उस दरखास्त पे सिर्फ डेट और सिग्नेचर नहीं था, और वो एक सेकंड, वो दरखास्त हाई कोर्ट ने एक्सेप्ट की है, वो दरखास्त हाई कोर्ट ने एक्सेप्ट की है, फिर तो हाई कोर्ट को और इलेक्शन कमीशन को एक्सेप्ट ना करना चाहिए थी ना। लेट्स नॉट, सुप्रीम कोर्ट में एक पॉइंट आया, उन्होंने कहा जी दरखास्त देखें, इस पे साइन और डेट नहीं है, एक सेकंड, सिर्फ एक, पर हाई कोर्ट ने माना हुआ है, इलेक्शन कमीशन ने माना हुआ है, आरओ ने माना है, और आरओ ने स्टेटमेंट भी दिया कि हां विदिन टाइम। बेंच कौन सा था? ये वही बेंच है ना, 3 सीटों वाला। बिल्कुल यही कह रहा हूं। तो फिर वहां पे आप लोग खुशी सी बेंच पे मान रहे हैं, कहते हैं मैं ये कह रहा हूं कि वहां पे उन्होंने कहा कि इनकी वहां पे दरखास्तों का टेक्निकल पॉइंट पे नहीं आया था कि दरखास्त पे सिग्नेचर और वो नहीं है, ये एलिगेशन लगी है। अब जब जजमेंट आएगी तो देखा जाएगा कि क्या उसकी जस्टिफिकेशन देते हैं। क्लोजिंग जा रहे हैं, टाइम खत्म हो गया। जिसने कहा है अगर मैं बात करूंगा तो मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहोगे, कमिश्नर रावलपिंडी जो कह रहा है कि 70 हजार की लीडों से पीटीआई के लोग जीते हुए थे और फिर हमें उन्हें हराया गया। पतन की रिपोर्ट लाहौर नवाज शरीफ का हल्के के बारे में कह रही है कि 102% टर्न आउट है, 2 तरीके होते हैं, मेरी जात के ऊपर एलिगेशन आएगा, मेरी जात के ऊपर एलिगेशन अगवा कर लिया गया। आज तक कमिश्नर रावलपिंडी नहीं पेश किया जा रहा, और अगर वो पेश कर दिया जाता तो डेफिनेटली डाका मजीद एक्सपोज होना था। जो बंदा चोर होता है वो उस चीज से भागता है, क्योंकि डाका डाला गया है इलेक्शन के अंदर। इलेक्शन कमीशन का पूरा किरदार रहा है बल्ले का निशान लेने से, खान साहब को डिस्क्वालीफाई करने से, काजी साहब ने पूरी पुश्तपनाही की है, नवाज शरीफ को एल किया, खान साहब को नायल रखा गया। ये आप देख नहीं रहे कि लंदन प्लान कैसे एग्जीक्यूट हुआ। और आज अगर हम इन्हें कहते हैं कि फॉर्म 45 प्रोग्राम में लेकर आ जाएं, आप हलफ दे दें, ना हलफ देते हैं, ना प्रोग्राम में लेकर आते हैं, ना किसी ट्राइब्यूनल में जाते हैं, वहां कहते हैं हमें एतराज है, हमें एतराज है कि ये जज जो है हमें कह रहा है कि जल्दी जल्दी हमें केस उसका डिसीजन करना है। 180 डेज के अंदर इलेक्शन पिटीशन डिसाइड करनी होती है, फिर क्यों भागते हैं?
क्यों भागते हैं? 2018 इसी वजह से भागते हैं, ये नंबर इसी का वजह नंबर से का भागते आपके हैं, क्लेम का इसी आपके वजह से क्लेम का भागते और हैं। एक्चुअल देखिए, नंबर उसका जो difference है, वो धांधली difference है। डाका डाला गया है उसकी जस्टिफिकेशन ये कैसे अच्छा, मैं कहते हैं 18 में हुई है, यानी प्रोग्राम का कि टाइम यहाँ खत्म हो गलत गया, नहीं लेकिन हुई, एक चीज आपको वहाँ बताता गलत का हूं। कहते हैं। फॉर्म 45 अपनी- पे ऐड करने दें मुझे। बैरिस्टर साहब, लाहौर में एक तहरीक इंसाफ आजाद थे, तहरीक इंसाफ एट दैट टाइम नहीं थी, इंजीनियर यासिर गिलानी साहब, वो अपने फॉर्म 45 उठा के हर टेलीविजन चैनल को भिजवाए थे उन्होंने कि दैट इज व्हाट हैज हैपेंड टू मी। ये देखें, पढ़े और बाकायदा रिपोर्ट्स बना के ही सेंट द रिपोर्ट टू हेड ऑफिसेस। उसके बाद बहुत सारे कैंडिडेट और आए तहरीक इंसाफ के या आजाद और बाद में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के जो हारे हुए थे, उन्होंने कंपाइल की रिपोर्ट्स और उन्होंने भेजी न्यूज चैनल्स को कि यार चलानी नहीं है, कम से कम अपने एंकर्स को रिपोर्टर्स को दे दो कि पढ़ लें 8 फरवरी को हमारे साथ क्या क्या हुआ है। सो आई थिंक ये डेटा कंपाइल होना चाहिए और आपको भी करना चाहिए, आपको भी बिल्कुल करना होना चाहिए, आपको भी बिल्कुल करना होना चाहिए चाहिए, बिल्कुल उसमें। होना थैंक यू फॉर कमिंग। नाज़रीन, आज का शो आपने देखा, पर्पस मैं कहा करता हूं, पर्पस क्या है? एक स्टेबल मुल्क, एक बढ़ता हुआ मुल्क, उसके लिए आपने मैंने हम तमाम लोगों ने कंट्रीब्यूट करना है। सिर्फ एक दूसरे की लेग पुलिंग से काम नहीं चलेगा, सोल्यूशन एंड वे आउट्स भी हम लोगों को ही देने पड़ेंगे एक दूसरे को, तभी मामलात आगे चलेंगे। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।